नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दोस्तों, हमने पिछली नशिस्त में हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम और ज़ुलेखा के वाक़या को बयान किया था, और जिसमें ज़ुलेखा ने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम पर गुनाहगार इल्ज़ाम लगाया, लेकिन अल्लाह ताला ने अपनी रहमत से और अपने कमाल रहम से अल्लाह ताला ने उनको इस इल्ज़ाम से बरी करार फरमाया। और मज़ेदारी की बात यह है कि उस इल्ज़ाम को रद्द करने वाली दलील भी उसी ज़ुलेखा के एक रिश्तेदार ने दी। खैर, अब उसके बाद ज़ुलेखा उस वक्त तो वक्ती तौर पर मजबूर हो गई, लेकिन वो अपनी हरकतों से बाज नहीं आई। आज हम बात करेंगे कि ज़ुलेखा ने अपने सहेलियों और मिस्र की दूसरी औरतों को, जो अमीर कबीर औरतें थीं, अपने हम पल्ला औरतों की ज़ियाफ़त की, उनको अपने घर में दावत दी, और वहाँ पर क्या वाक़या पेश आया, हम आज इस मौजू पर बात करेंगे। अजीज़ मिस्र की बीवी का इश्क शहर में मशहूर हो गया, तो दीगर रऊसा की औरतों ने इसे लान तान करना शुरू कर दिया और उसे आर दिलाई कि वो अपने गुलाम पर फरिश्ता हो गई। कुरान करीम में इरशाद है, और शहर में औरतें गुफ्तगू करने लगीं कि अजीज़ मिस्र की बीवी अपने गुलाम को अपनी तरफ मायल करना चाहती है और उसकी मोहब्बत उसके दिल में घर कर गई है। हमें लगता है कि वो सरीह गुमराही में है। जब उस अजीज़ की बीवी ने इन औरतों की गुफ्तगू, जो हकीकत में दीदार यूसुफ के लिए एक चाल थी, सुनी, तो उनके पास दावत का पैगाम भेजा और उनके लिए एक महफिल मुरतब की और फल तराशने के लिए हर एक को एक एक छुरी दी और यूसुफ अलैहिस्सलाम से कहा कि उनके सामने बाहर आओ। तो उनका रोब यानी हुस्न उन पर ऐसा छा गया कि फल तराशते तराशते अपने हाथ काट लिए और बेसाख्ता बोल उठी कि सुबहान अल्लाह, ये हुस्न, ये आदमी नहीं, कोई बुजुर्ग फरिश्ता है। तब उसने कहा कि ये वही है जिसके बारे में तुम मुझे ताने देती थी, और बेशक मैंने इसको अपनी तरफ मायल करना चाहा, मगर ये बचा रहा, और अगर वो ये काम ना करे तो मैं कहती हूँ तो कैद कर दिया जाएगा और जलील होगा। यूसुफ ने दुआ की कि परवरदिगार, जिस काम की तरफ ये मुझे बुलाती हैं, इसकी निस्बत मुझे कैद पसंद है, और अगर तू मुझसे उनके फरेब को ना हटाएगा तो मैं उनकी तरफ मायल हो जाऊंगा और नादानों में दाखिल हो जाऊंगा। सो अल्लाह ने उनकी दुआ कबूल की और उनसे औरतों का मकर दफा कर दिया। बेशक वो सुनने और जानने वाला है। इन आयात में अल्लाह ताला ने शहर की औरतों यानी दरबारियों और सरदारों की बीवियों और बेटियों के तर्ज अमल का जिक्र फरमाया है। उन्होंने अजीज़ मिस्र की बीवी को इसलिए तानो तशनी का निशाना बनाया कि उसने अपने गुलाम को बरगलाने और उससे शदीद मोहब्बत का इजहार किया, हालांकि वो गुलाम होने की वजह से इस लायक ना था कि उसकी तरफ इस कदर मैलान जाहिर किया जाता। इसलिए उन औरतों ने कहा, हमारे ख्याल में वो सरीह गुमराही में है, क्योंकि उसने एक चीज मोहब्बत के जज्बात को गलत मकाम पर रख दिया है। अजीज मिस्र की बीवी ने जब उनकी पुरफरेब गीबत का हाल सुना और लोगों के तानो तशनी की खबरें उस तक पहुंची, तो उसने चाहा
کہ ان کے سامنے اپنا عذر پیش کرے اور واضح کر دے کہ یہ جوان ویسا نہیں جیسا وہ سمجھتی ہیں، اور ان کے غلاموں جیسا نہیں، اس لیے انہیں بلا بھیجا اور انہیں گھر میں جمع کر لیا اور ان کے لیے ان کے لائق ضیافت کا بندوبست کیا۔ اس میں ایسی چیزیں بھی پیش کیں جو چاقو چھری سے کاٹ کر کھائی جاتی ہیں۔ اس لیے ہر عورت کو چھری دی۔ اس نے حضرت یوسف علیہ السلام کو بہترین لباس پہنا کر تیار کیا ہوا تھا اور آپ کی جوانی کا حسن پورے جوبن پر تھا۔ اس نے آپ کو حکم دیا کہ عورتوں کے سامنے آئیں۔ آپ آئے تو 14ویں کے چاند کا حسن آپ کے سامنے ماند تھا۔ ان عورتوں نے جب آپ کو دیکھا تو بہت بڑا جانا، یعنی آپ کی عظمت و جلال سے مرعوب ہو گئیں۔ وہ سوچ نہیں سکتی تھیں کہ انسانوں میں ایسا حسن بھی ہو سکتا ہے۔ وہ آپ کے حسن و جلال سے اس قدر مبہوت ہوئیں کہ انہیں اپنے آپ کا ہوش نہ رہا۔ انہوں نے ان چھریوں سے اپنے ہاتھ کاٹ لیے اور انہیں زخموں کا احساس ہی نہ ہوا، اور ان کی زبان سے نکل گیا، ہاش اللہ، اللہ کی پناہ، یہ انسان ہرگز نہیں، یہ تو یقیناً کوئی بہت ہی بزرگ فرشتہ ہے۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ سے مروی معراج کی حدیث میں مذکور ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں حضرت یوسف علیہ السلام کے پاس سے گزرا تو دیکھا کہ انہیں آدھا حسن دیا گیا ہے۔ امام سہیلی رحم اللہ اور دیگر علماء نے اس کا یہ مطلب بیان کیا ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام کو حضرت آدم علیہ السلام سے آدھا حسن دیا گیا تھا، کیونکہ حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے اپنے دست مبارک سے پیدا فرمایا اور آپ میں اپنی خاص روح ڈالی، لہٰذا آپ انسانی حسن و جمال کا اعلیٰ ترین نمونہ تھے۔ اس لیے جنتی جب جنت میں داخل ہوں گے تو انہیں حضرت آدم علیہ السلام کا سا قد و قامت اور حسن حاصل ہوگا۔ حضرت یوسف علیہ السلام کا حسن حضرت آدم علیہ السلام سے نصف تھا، اور ان دونوں ہستیوں کے درمیان ان دونوں سے زیادہ حسین کوئی انسان پیدا نہیں ہوا۔ اسی طرح حضرت حوا علیہ السلام کے بعد کوئی عورت ان سے اس قدر مشابہ نہیں تھی جس قدر حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زوجہ محترمہ حضرت سارہ علیہ السلام ان سے مشابہ تھی۔ خیر، اس وقت عزیز مصر کی بیوی نے کہا، یہی ہیں جن کے بارے میں تم مجھے تانے دے رہی تھی۔ پھر اس نے آپ کی کامل و اکمل پاک دامنی کی تعریف کرتے ہوئے کہا، میں نے ہر چند اس سے اپنا مطلب حاصل کرنا چاہا، لیکن یہ بال بچا رہا، اور جو کچھ میں اس سے کہہ رہی ہوں اگر یہ نہ کرے گا تو یقیناً قید کر دیا جائے گا، اور بے شک یہ بہت ہی بے عزت ہوگا۔ ان سب عورتوں نے آپ کو اپنی مالکہ کی فرما برداری کرنے کی تلقین کی تھی، لیکن آپ نے سختی سے انکار کر دیا، کیونکہ آپ انبیاء کرام علیہ السلام کی آل میں سے تھے۔ اس وقت آپ نے رب العالمین سے دعا کی اور فرمایا، اے میرے پروردگار، جس بات کی طرف یہ عورتیں مجھے بلا رہی ہیں اس سے تو مجھے جیل کرنا بہت پسند ہے۔ اگر تو نے ان کا فریب مجھ سے دور نہ کیا تو میں ان کی طرف مائل ہو جاؤں گا اور بالکل نادانوں سے جا ملوں گا۔ یعنی اگر تو نے مجھے میری ذات کے سپرد کر دیا اور اپنی حفاظت اٹھا لی تو میری ذات تو کمزور ہے، میں تو اپنی جان کے لیے بھی کسی نفع نقصان کا مالک نہیں مگر جو اللہ کی مرضی ہو۔ میں کمزور ہوں، الا یہ کہ تو مجھے قوت بخشے اور میری حفاظت فرمائے اور تیری توفیق میرے شامل حال ہو۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا، فَاسْتَجَابَ لَهُ رَبُّهُ فَصَرَفَ عَنْهُ كَيْدَهُنَّ إِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ۔ آپ کے رب نے اس کی دعا قبول کر لی اور ان عورتوں کے داؤ پیچ اس سے پھیر دیے، یقیناً وہ سننے والا جاننے والا ہے۔ دوستو، یہ
نشست یہیں پہ تمام ہوئی۔ ہم انشاءاللہ تعالی اگلی نشست میں حضرت یوسف علیہ السلام کی قید کے بارے میں ذکر کریں گے، کیونکہ زلیخا نے تمام عورتوں کے سامنے اپنا یہ ارادہ ظاہر کر دیا تھا کہ اگر یہ میرا کہنا نہیں مانے گا تو یقیناً قید کر لیا جائے گا۔ تو آخر وہ عزیز مصر کی بیوی تھی، تو وہ اپنے ارادے میں کامیاب ہو گئی، اور وہ کس طرح سے حضرت یوسف علیہ السلام کو قید کر لیا گیا، کیا حالات پیش آئے، اس پر انشاءاللہ تعالی ہم اگلی نشست میں بات کریں گے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔